बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद मेहर एडवोकेट उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। गीदड़ की जब मौत आती है तो वो शहर का रुख करता है। हिंदुस्तान ने भी अपनी तबाही और बर्बादी को आवाज दी है। हमने उसे समझाया था कि इंसान बन जाओ। हमने समझाया था कि हमारे ऊपर झूठा इल्जाम ना लगाओ। हमने समझाया था कि जो वाकया आपने खुद क्रिएट किया है उसकी तहकीकात करवा लो। हमने पूरी दुनिया के सामने यह ऑफर की थी कि हमारे खिलाफ झूठा इल्जाम लगाया जा रहा है, इस वाकये की तहकीकात होनी चाहिए। लेकिन पाकिस्तान के 12 दफा ऑफर करने के बावजूद हिंदुस्तान ने शर्मंगेजी की, इस वाकये की तहकीकात की तरफ नहीं आया। हमारी फोर्सेस ने हिंदुस्तान को बड़ा वाज़ेह पैगाम दिया था कि अगर तुमने फौजी ताकत का इस्तेमाल किया तो ये तुम्हारी चॉइस होगी, और इसके बाद ये बात फिर कहां तक जाती है ये हमारी चॉइस होगी। तो आज हमने जो कुछ किया है वो हमने सिर्फ सेल्फ डिफेंस में किया, क्योंकि हिंदुस्तान तुम्हारी कोई हैसियत नहीं है, तुम्हारी कोई औकात नहीं है। तुम पेशाब पीने वाले लोग हो, तुम टट्टी खाने वाले लोग हो, तुम बुज़दिल लोग हो। तुमने बुज़दिलों की तरह रात की तारीकी में मासूम और बेगुनाह लोगों को टारगेट किया। अगर इतनी हिम्मत और जुर्रत थी तो हमारी फोर्सेस को निशाना बनाते, ताकि तुम्हें पता चलता कि तुम्हारी टक्कर किससे हुई है। क्या हासिल कर लिया तुमने? मसाजिद को टारगेट करके कौन सा मकसद हासिल कर लिया तुमने? मासूम और बेगुनाह लोगों को मारकर कौन सा टारगेट हासिल कर लिया तुमने? मासूम छोटे छोटे 5, 7, 8 साल के बच्चे, क्या वो दहशतगर्द थे? उनको मार के क्या हासिल कर लिया तुमने? तो जिस तरह से तुमने गुंडागर्दी की है, जिस तरह से तुमने बदमाशी की है, जिस तरह से रात के अंधेरे में तुमने बुज़दिलाना कार्रवाई की है, इसका जवाब तुम्हें जरूर मिलेगा। क्योंकि हमारी फोर्सेस ने पहले तो तुम्हें सिर्फ वार्निंग दी थी कि बात कहां तक जाती है ये हमारी चॉइस होगी, और अब हमारी फोर्सेस ने जो किया वो सिर्फ और सिर्फ सेल्फ डिफेंस में किया। आपको मुंह की खानी पड़ी और आपके 5 जंगी तैयारे तबाह कर दिए। बड़ा नाज था, बड़ा गरूर था कि हमारे पास राफेल है, ये दुनिया का सबसे बेहतरीन तैयारा है, इसको मार नहीं गिराया जा सकता। जब पहले आपने शर्मंगेजी करने की कोशिश की थी तो आपका सारा सिस्टम जाम कर दिया था हमने, और अब आपकी ही फजाई हदूद में आपके 3 राफेल तैयारों को और 2 दूसरे जंगी तैयारों को और 7 ड्रोन को हमने मार गिराया है। ये इंतहाई बेशर्मी वाली और आपको डूब कर मर जाने वाली बात है। और हमने अब जो किया इस वक्त वो सिर्फ हमने अपने सेल्फ डिफेंस में किया, लेकिन बात यहां पे खत्म नहीं होती, अभी पार्टी बाकी है। आप ये समझ लें कि अभी तो हमने आपको सिर्फ ट्रेलर दिखाया है, पूरी की पूरी फिल्म अभी बाकी है। हमारी फोर्सेस की तरफ से बड़ा वाज़ेह पैगाम आपके पास जा चुका है कि अभी तो बात ही सिर्फ सेल्फ डिफेंस की। तो सेल्फ डिफेंस में आपको अरबों डॉलर का हमने नुकसान पहुंचा दिया, और अब चूंकि बात आ गई है हमारी सलामती के ऊपर, हमने कहा था कि हम अमन पसंद लोग हैं, हम जंग नहीं चाहते। अगर जंग हमारे ऊपर मुसल्लत की गई, हमारी बात सालमियत के ऊपर आ गई, तो फिर इसका मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। अब आपको बड़ा क्लियर पैगाम है कि आपने जो ये घिनौनी हरकत की है, जिस तरह से आपने शर्मंगेजी की है, जिस तरह से मासूम और बेगुनाह लोगों को आपने टारगेट किया, जिस तरह से आपने मसाजिद के ऊपर हमला किया, अब जगह, टाइम और वक्त का तयन हम खुद करेंगे, और जो कुछ हिंदुस्तान की फोर्सेस ने किया उसका भरपूर तरीके से जवाब दिया जाएगा। और ये कोई ज्यादा लंबी बात नहीं होगी, बस आप समझ लेंगे घंटों की बात है या 1-2 दिन की बात है। वो आपको याद होगा 2019 का पुलवामा का वाकया, उस वक्त भी सेम हिंदुस्तान ने यही शर्मंगेजी करने की कोशिश की थी, और उसके बदले में 2 जहाज जंगी तैयारे हमने मार गिराए थे और अभिनंदन को गिरफ्तार करके चाय वगैरह पिला के भेजा था। अब सिर्फ चाय नहीं होगी, अब पूरे का पूरा खाना होगा। ये जो आपने संदूर ऑपरेशन लॉन्च किया है ना, ये संदूर तो हिंदुस्तान ने लॉन्च किया है, अभी बहुत सारी दूसरी रस्में बाकी हैं। मेहंदी है, चूड़ियां हैं, दुल्हन है, बहुत कुछ होगा। अब ये पाकिस्तान करेगा, तैयार रहिएगा। हमारी फोर्सेस ने आज इसका बड़ा तगड़ा किस्म का जवाब दिया, प्रैक्टिकल भी जवाब दिया, और आपको ये पैगाम भी दे दिया कि अब आप तैयार हो जाएं, हम आपको बताएंगे कि हम किस हद तक जा सकते हैं। सबसे पहले तो वजीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की बात करेंगे।
انہوں نے کہا کہ دشمن نے کل رات کی تاریکی میں پاکستان پر حملہ کرنے کی ناپاک کوشش کی، لیکن ہماری بہادر افواج نے بھارت کے اس مکروہ حملے کا منہ توڑ جواب دے کر اس تاریک رات کو چاندنی رات بنا دیا۔ اچھا، میں یہاں یہ بھی بتا دوں کہ معصوم اور بے گناہ لوگوں کے اوپر حملہ کر کے، مساجد کے اوپر حملہ کر کے، معصوم لوگوں کی جانیں لے کر اب سفید پرچم لہرا رہے ہیں اور اپنی شکست کو تسلیم کر رہے ہیں، ایسا نہیں ہوگا۔ آپ اب جنگ چاہیں یا نہ چاہیں، اس سے کچھ فرق نہیں پڑتا۔ اب بات آ گئی ہے ہماری سلامتی کے اوپر، اب اس کا جواب تو ہم ضرور دیں گے۔ شہباز شریف نے کہا کہ ہمارے مسلح فوج کے سربراہان نے پوری تیاری کر رکھی تھی، میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا، لیکن یہ 5 کے بجائے 10 جہاز بھی ہو سکتے تھے، لیکن ہم نے احتیاط سے کام لیا۔ اچھا، ڈی جی آئی ایس TR صاحب کی طرف سے بھی یہ ایک پیغام تھا کہ ہمارے ٹارگٹ کے اوپر 10 طیارے تھے، ہم نے صرف 5 طیاروں کو ٹارگٹ کیا، ہم چاہتے تو 10 کے 10 مار گرا سکتے تھے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اتنا ٹالریٹ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ جب بھارت نے شر انگیزی کر دی تو اس کو اس سے زیادہ تگڑا جواب دینا چاہیے تھا۔ اگر 10 ان کے جنگی جہاز نشانے پر تھے تو 10 کو ہی مار گرانا چاہیے تھا۔ بھارتی حملے کے بعد پاکستان کی مسلح افواج نے بزدلانہ حملے کا منہ توڑ جواب دیتے ہوئے بھارتی فضائیہ کے 3 رافیل طیاروں سمیت 5 جنگی طیارے گرائے اور ایک بریگیڈ ہیڈ کوارٹر سمیت متعدد فوجی چیک پوسٹوں کو تباہ کر دیا تھا۔ مطلب کہ آپ نے تو ہمارے معصوم لوگوں کے اوپر ٹارگٹ کیا، تو اس کے جواب میں آپ کے طیارے بھی تباہ ہوئے، آپ کے ڈرون بھی تباہ ہوئے، آپ کی چوکیاں بھی تباہ ہوئیں، آپ کے فوجی بھی مارے گئے، اور آپ اس حد تک بزدل ہیں کہ آپ وہاں سے بھاگ نکلے۔ آپ میں اتنی ہمت اور جرت نہیں تھی کہ ہماری فورسز کا مقابلہ کر سکتے۔ اس کے علاوہ بھارت کے بزدلانہ حملے کے بعد وزیر اعظم ہاؤس میں ہونے والا قومی سلامتی کمیٹی کا ہنگامی اجلاس ہوا۔ پاکستان کی مسلح افواج کو بھارت کے خلاف جوابی کارروائی کرنے کی اجازت اور مکمل اختیارات دے دیے گئے ہیں۔ اب آفیشلی ہماری فورسز کو یہ اجازت مل چکی ہے کہ ہندوستان نے جو شر انگیزی کی ہے، اس نے جو شرارت کی ہے، اس نے جو دہشت گردی کی ہے، اس کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ اس حوالے سے وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت قومی سلامتی کمیٹی کا اہم اجلاس ہوا۔ وفاقی وزراء، مسلح افواج کے سربراہان اجلاس میں شریک ہوئے۔ اجلاس میں بھارت کے حملے کے بعد کی صورتحال، کشیدگی، موجودہ حالات کے حوالے سے کمیٹی کو بریفنگ دی گئی۔ قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس کے بعد جاری کیے گئے اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ اجلاس میں بھارت کی بلا اشتعال اور غیر قانونی جارحیت کی شدید مذمت کی گئی۔ بھارت کی جانب سے سویلین آبادی پر میزائل، فضائی اور ڈرون حملے کیے گئے، جبکہ پاکستان نے 5 بھارتی جنگی طیارے اور متعدد ڈرون مار گرائے۔ قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس کے اعلامیے کے مطابق پاکستان کو اپنے دفاع کا مکمل حق حاصل ہے۔ پاکستان عالمی برادری سے بھارتی حملوں کا نوٹس لینے کا مطالبہ کرتا ہے۔ قوم اپنی افواج کی جرت اور بر وقت رد عمل پر فخر کرتی ہے۔ بین الاقوامی برادری بھارتی جارحیت کا نوٹس لے۔ قومی سلامتی کمیٹی نے کہا کہ پاکستان امن کا خواہاں ہے، مگر خود مختاری پر کوئی سمجھوتہ نہیں ہوگا۔ پاکستان کی مسلح افواج کو کارروائی کی اجازت دے دی گئی ہے۔ اعلامیے کے مطابق قومی سلامتی کمیٹی نے پاکستانی فوج کو ہر ضروری جوابی اقدام کی مکمل اجازت دے دی۔ پاکستان اقوام متحدہ کے چارٹر کے آرٹیکل 51 کے تحت بے گناہ شہریوں کی شہادت اور خود مختاری کی کھلی خلاف ورزی کے بدلے وقت، مقام اور انداز کے تعین کے ساتھ اپنے دفاع میں جوابی کارروائی کا حق محفوظ رکھتا ہے۔ تو یہ اب صورتحال ہے کہ ہندوستان نے جو کارروائی کی ہے اس کا بر وقت اس کو جواب ملا ہے، لیکن یہ صرف سیلف ڈیفنس کے طور پر ملا ہے۔ ابھی جو انہوں نے کارروائی کی ہے اس کا بدلہ لینا ابھی باقی ہے، جو کہ انشاءاللہ آئندہ چند گھنٹوں میں یا 1-2 دن کے اندر لے لیا جائے گا۔ تو جس طرح رافیل کے حوالے سے میں بات کر رہا تھا کہ ہندوستان کو اس حوالے سے بڑا فخر تھا کہ یہ رافیل جنگی طیارے کبھی گرائے نہیں جا سکتے، تو پاکستانی فورسز نے ان کو گرا دیا، جس کے نتیجے میں فرانسیسی کمپنی کے شیئرز گر گئے، چینی کمپنی کے حصص میں اضافہ، یعنی کہ جن جنگی طیاروں کے ذریعے سے ہم نے اٹیک کیا ان کی ویلیو بڑھ گئی، اور جو فرانسیسی کمپنی کے طیارے تھے ان کی مارکیٹ ویلیو گر گئی ہے۔ اس کے علاوہ DGISPR لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف نے کہا ہے کہ پاکستان میں گزشتہ روز رات کی تاریکی میں 6 مقامات پر کیے گئے بھارتی حملوں میں 26 شہری شہید اور 46 زخمی ہوئے ہیں۔ بھارت نے نیلم جہلم ہائیڈرو پاور منصوبے میں نوسیری ڈیم کے سٹرکچر کو نشانہ بنایا اور اسے نقصان پہنچایا ہے۔ پاکستان اس جارحیت کا جواب دینے کا حق رکھتا ہے اور اپنی مرضی کے وقت، جگہ اور ذرائع کو مد نظر رکھ کر جواب دے گا۔ تو ہندوستان کو اب وارننگ ہے کہ آپ تیار ہو جائیں، انشاءاللہ ہماری فورسز بہت جلد آپ کو جواب دیں گی۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔